हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो में हम चैट जीपीटी जो कि ओपन एआई ने एक टूल डिज़ाइन किया है और इस टूल से लगभग आप हर तरह के मावनत हिस्से ले सकते हैं, जिसके अंदर सवालात के जवाब देने का बेहतरीन तफसीलात मौजूद हैं। और दोस्तों, ये एक अमेरिकन कंपनी ओपन एआई का ये तैयार करता टूल है जो बेसिकली कन्वर्सेशन, यानी इससे आप चैट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, आपके सवालात के जवाब फाइंड कर सकते हैं। तो इसकी लॉट ऑफ एप्लीकेशंस हैं, जिनमें से कुछ मैंने इम्पोर्टेंस वन आपके लिए नोट की हैं। तो दोस्तों, इससे आप अपना करिकुलम वाइटे यानी कि अपनी सीवी बना सकते हैं, अपनी सीवी को बेहतर बना सकते हैं। तो ये इसकी सबसे मुझे अच्छी एक एप्लीकेशन लगी जो मैं आप लोगों से शेयर करता हूँ। चैट जीपीटी आपके लिए बहुत अच्छी सी सीवी भी तैयार कर सकता है। बस आपको ये बताना है कि आप अपनी सीवी में आप क्या चाहते हैं। तो मैंने ये देखें अभी एक सर्च किया आप लोगों से बात से पहले, तो मैंने इसको कहा कि भाई मैं मेंटेनेंस मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, तो मेरा ना एक सीवी बना दो। तो ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इसको कहा मेक सीवी फॉर अ मैकेनिकल मेंटेनेंस इंजीनियर, तो उसने कहा श्योर। जैसे मैंने इसको क्वेश्चन को किया तो देखें उसने फर्स्ट फुल नेम, एड्रेस, फ़ोन, ईमेल, ऑब्जेक्टिव बताया पहले कि आपने ऑब्जेक्टिव लिखना है, फिर समरी बताई, तो वो समरी हमने लिखी। फिर उसने अपनी एजुकेशन आप ऐड करेंगे, फिर आप अपना प्रोफेशनल जो है एक्सपीरियंस ऐड करेंगे। तो दोस्तों उसके बाद ये देखें उसने बताया, फिर आप उसमें से मैकेनिक जो टेक्नीशियन आपके पास तकनीक्स हैं वो आप बताएंगे उसको। तो उसने एक लॉट ऑफ मतलब वे से मुझे सारी चीज़ें बता दी। ये देखें स्किल्स आप ये लिखेंगे, रेफरेंस बताएंगे। तो बेहतरीन तरह की आप इस डाटा को इकट्ठा करके अपनी सीवी बना सकते हैं। तो आप किसी भी तरह की सीवी बस उसको थोड़ा सा गाइड कर देना कि मेरी सीवी फॉर दिस पर्पज़, तो वो आपको फ़ौरन बना के दे देगा। तो दोस्तों इसी तरह इसकी दूसरी एप्लीकेशन ये है कि मुलाजमत के लिए इंटरव्यू की टिप्स ले सकते हैं। तो हम इधर अभी सर्च करेंगे, हम इससे पूछेंगे कि प्लीज़ हमें ना प्लीज़ गिव मी टिप्स अबाउट मेंटेनेंस इंजीनियर इंटरव्यू। तो ये देखें दोस्तों, अभी इससे हमने पूछना है तो ये क्या बता। लो जी, शोर वो शुरू हो चुका दोस्तों। ये क्वेश्चन मैंने किया था, शोर हेयर सम टिप्स रिसर्च कंपनी रिव्यू योर रेज्यूमे प्रिपेयर फॉर, ये सारी चीज़ें बता रहा है। कॉमन इंटरव्यू क्वेश्चन, हाईलाइट योर टेक्निकल स्किल्स, demonstrate your problem solving skills, show your team skills, ask question, तो रिमेंबर टू बी कॉन्फिडेंट। ये देखें कितनी ज़बरदस्त उसने टिप्स दी हैं। आपने कंपनी को सर्च करना है, फिर आपने अपने रिज्यूमे का रिव्यू अच्छी तरह करना है, फिर आपने प्रिपेयर कॉमन इंटरव्यू क्वेश्चन वो भी उसने बता दिया कि कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। व्हाट आर योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, ये अच्छे क्वेश्चन हैं। हाईलाइट योर टेक्निकल स्किल्स हैं, डिमॉन्स्ट्रेट योर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल। तो बहुत ही अच्छा टूल है दोस्तों। आप आगे देखते हैं आगे इससे और क्या बेनिफिट ले सकते हैं दोस्तों। इससे हम जी तहरीर का खुलासा और इसे सादा बनाना सीख सकते हैं। तो हमारे पास जिसको हम आप लफ्ज़ों में प्रेसी भी कहते हैं, तो दोस्तों कि आप किसी भी तहरीर को वहाँ पे जाके सिंपल यानी यहाँ पे चैट बॉट में जाके कहेंगे प्लीज़ ना भी लिखेंगे तो मुझे अच्छा लग रहा था, प्लीज़ प्रीसाइज या प्रेसी द फॉलोइंग पैराग्राफ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने कॉमा डालना है, ये इन्वर्टेड कॉमा डालना है, यहाँ पे आपने पैराग्राफ लिखना है। पैराग्राफ लिखने के बाद जब आपका पैराग्राफ यहाँ पे लिखा गया तो ये हम लोग इधर से कॉपी कर लेते हैं। ये मैं आपको इधर से कॉपी इसी को हम जो उसने टिप्स दी है ना, तो हम इसी को कॉपी करते हैं और इसी को अपना इसको कहते हैं प्रीसाइज कर दो प्लीज़। ये मैंने पेस्ट किया इसको दोस्तों, और मैंने इन्वर्टेड कॉमा क्लोज की। अब मैंने इसको एंटर किया तो इसने लिखना शुरू कर दिया होगा। ये लिख रहा है दोस्तों, ये देखें स्टॉप जनरेटिंग, थोड़ा सा ये नीचे नहीं जा रहा, तो मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ।
یہ لیں دیکھیں دوستوں جی، پلیز پریسائز دا فالوئنگ پیراگراف میں نے لکھا تو اس نے اس کو پریسائز کر دیا. یہ دیکھیں ٹو پریپیئر فار مینٹیننس انجینئرنگ. تو دیکھیں وہ اتنی لمبی جو ڈسکشن تھی اس نے شارٹ میں پیسی اس کی بنا دی. تو دوستوں اس سے آپ اس کو پریسائز پیراگراف بھی کر سکتے ہیں، یعنی اس کی آپ کو ایک بہترین پریسی بھی بنا کے وہ دے سکتا ہے. تو بس آپ کو اس کو یوز کرنا آنا چاہیے، اور یہ یقین کریں امیزنگ اپلیکیشن ہے اور تحریک کا خلاصہ. اس کے علاوہ پیچیدہ موضوعات یا عام خیالات کا مفہوم کر سکتے ہیں. آپ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ سکتے ہیں کہ کوانٹم مشین کیا ہے، یا کسی بھی پیچیدہ موضوعات کے بارے میں اس سے پوچھ سکتے ہیں. تو ہم ابھی پوچھتے ہیں جی، اس سے پوچھ لیتے ہیں جی، واٹ از کوانٹم مشین. ہم اس سے یہی پوچھ لیتے ہیں کیا کہتا ہے جی اے آئی کا ٹول. یہ دوستوں آنسر کرنے لگ گیا وہ. میں اس کو کرسر کو نیچے لے جاؤں پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ دیکھیں دوستوں اس نے ابھی بھی یہ بہترین اس نے ایک یہ جنریٹ کر دیا ہے. اس نے کوانٹم مشین از اے ڈیوائس یہ ہم نے پوچھا تو اس نے اس کو سارا بتا دیا ہے کہ ڈیٹ یوز اے کوانٹم میکانزم. یہ ساری اس نے اس کی تفصیل جو بیسک تھی وہ بتا دی ہے. تو آپ کوئی بھی آپ کی کیوری ہے آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں. اچھا جی دوستوں آگے چلتے ہیں. کہتا ہے فلم یا گانے کھانا پکانے کی ترکیب کو تلاش کر سکتے ہیں. تو ہم اس کو پوچھتے ہیں جی کہ پلیز سجیسٹ می لیٹسٹ. کس طرح کی مووی ہم پوچھتے ہیں، ہم پوچھ لیتے ہیں جی پلیز سجیسٹ می لیٹسٹ. میں نے کہا پلیز مجھے نا کوئی ایڈونچرس مووی لیٹسٹ بتائیں. تو یہ کیا کہتا ہے؟ تو اس نے کہا جی ون آف دا لیٹسٹ جو ایڈونچرس مووی ڈیٹ یو مے انجوائے دا جنگل کروز یا کرائز جو ہے یہ مووی اس نے وہ بتا رہا ہے کہ اٹ از این ایکشن ایڈونچر بیس آن ڈیسنی تھیم پارک اٹریکشن آف دا سیم نیم. دا مووی فالو دا اسٹوری آف دا ریور بوٹ. تو دیکھیں امیزنگ اس نے بتا دیا. پھر ہم اس کو کہتے ہیں جی شیئر می دا ریسیپی. یہ ریسیپی کی اگر اسپیلنگ آپ کی غلط ہے تو یہ خود ہی بتا دے گا. یہ دیکھیں ریسیپی بلیک کافی. میں بلیک کافی پینا چاہتا ہوں جی، تو میں نے اس کو کہا جی مجھے اس کی ریسیپی بتاؤ یہ کیا ہوتی ہے. تو اس نے کہا جی اس کے انگریڈینٹس ہے کپ آف واٹر بنانا ہے 1 to 2 ٹیبلٹس آف کوارسلی گراؤنڈ کافی بینز ڈالنے ہیں. برنگ کپ آف واٹر ٹو بوائل ان اسمال تو کیٹل. یہ دیکھیں گے امیزنگ چیز ہے. دیکھیں دوستوں آپ کو کتنی زبردست طریقے سے اس نے بتا دیا. تو میں تو آپ کو شیئر کرتے ہوئے خوش ہوتا جا رہا ہوں. تحریر کا ترجمہ کروا سکتے ہیں آپ. کوئی بھی چیز کاپی کریں وہاں پہ اس کو کریں پلیز ٹرانسلیٹ انٹو انگلش، یا جس میں تو 91 لینگویجز میں یہ ٹرانسلیٹ کرتا ہے. تو ابھی تو میرے پاس پیراگراف نہیں ہے تو یہ دوستوں یہ ٹرانسلیٹ کر دے گا. ادھر سے کوئی اٹھا کے بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کوڈ تحریر یا ٹھیک کریں. یہ ایک بہت زبردست ہے. جو لوگ پروگرامنگ کرتے ہیں ان کے لیے ایک بہت زبردست ہے چیٹ جی پی ٹی. اسے آپ متعدد کمپیوٹر کوڈ سمجھ سکتے ہیں، ان کو تحریر کر سکتے ہیں. آپ کمپیوٹر کوڈ کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تو بھی چیٹ جی پی ٹی کی مدد سے ان کو تحریر ممکنہ یا ڈیوائس کے مختلف مثال کو سمجھنا آسان ہوتا ہے. تو آپ کوڈنگ اس سے سیکھ سکتے ہیں. آپ دوستوں اس سے مصنف بنیں، یعنی آپ اسے رائٹر بن سکتے ہیں. تو چیٹ جی پی ٹی کو مختلف منظر نامہ فراہم کر کے آپ کسی بھی کہانی کو تحریر کروا سکتے ہیں. تو یہ بھی ہم ابھی اس سے پوچھیں گے. گیمز کھیلیں آپ جی. اس کے علاوہ دوستوں چیٹ جی پی ٹی پر متعدد گیم بھی کھیل سکتے ہیں چونکہ یہ ایک اے آئی لینگویج ماڈل پر مبنی چیٹ بورڈ ہے. تو اس پر متعدد گیم بھی ٹیکسٹ پر مبنی ہوتی ہیں. مگر آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ کون سی گیمز کھیلنا ممکن ہے تو وہ آپ کو اس کے بارے میں گیمز کے بارے میں بتا سکتا ہے. تو یہاں پہ یہ واضح ہونا چاہیے کہ چیٹ جی پی ٹی ہمیشہ مددگار ثابت نہیں ہوتا دوستوں. اس میں سے بہت سی مشکلات کا بھی سامنا آتا ہے کہ جوابات عجیب سے ہوتے ہیں، لیکن 90% 100% یا مطلب ٹھیک ہی جواب ہوتے ہیں اگر آپ کو کیوری اچھی طرح پوچھنی آتی ہے. تو دوستوں اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گا 5 امیزنگ جو اس کی اپلیکیشن ہے جس نے لائف کو ایزی بنا دیا. تو تب تک اپنا خیال رکھیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.